نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز خواتین و حضرات، طلباء اور طالبات اور مجالس العلم میں دنیا بھر میں شرکت کرنے والے جملہ مشائخ، علماء، اساتذہ، اسکالرز اور ناظرین و ناظرات، سامعین و سامعات، الحمدللہ تعالی ہم مجالس العلم کی اس سلسلہ وار گفتگو میں ضرورت مذہب اور وجود باری تعالی کے موضوع پر گفتگو شروع کر چکے ہیں، اور غالباً دو قسموں کے دلائل پر ہم نے اپنی گفتگو مکمل کی، لیکن پچھلی نشست میں دوسری دلیل پر جو گفتگو ہو رہی تھی اس ضمن میں ہم نے ایک بات کنکلوڈ کی. وہ بات یہ تھی کہ جب سے اس کرۂ ارضی پر انسانی زندگی کا آغاز ہوا ہے اجتماعی شکل میں اور معاشروں کو وجود ملا ہے، انسانی معاشروں میں علم اور فکر پروان چڑھا ہے اور اجتماعی یا انفرادی یا اجتماعی سوچ نے اور انسانی رویوں نے جو بھی سمت اختیار کی ہے، انسانی معاشروں کی تاریخ میں جو افکار و نظریات بھی پروان چڑھے اور چلتے چلتے وہ فلسفے کا روپ دھارتے گئے، پھر سائنس کا روپ دھارتے گئے ہیں انسانی افکار و نظریات یا انسانی علم و فکر کے ارتقاء کا سفر فلسفے اور سائنس تک جا پہنچا ہے. تو پچھلی نشست میں یا پچھلی دو نشستوں میں میں نے یہ بات سمجھائی تھی کہ خواہ وہ زمانہ قدیم تھا تو اس وقت بھی انسانی فکر اور انسانی علم اور فلسفہ اور سائنس کے اندر ہمیشہ سے مذہب کا وجود بھی رہا ہے، مذہب کا اقرار بھی رہا ہے، مذہب کی ضرورت کا نہ صرف احساس رہا ہے بلکہ اس کے واضح ثبوت ہر جگہ موجود ہیں، اور اسی طرح خدا کے وجود کا اقرار بھی رہا ہے، ایک خالق کائنات کا ایک تصور رہا ہے. یہ ساری گفتگو ہم پچھلی جو دو نشستوں سے کر رہے ہیں وہ مذہب کی دلیل سے ہٹ کر انسانی فکر و فلسفہ کی تاریخ کے حوالے سے اور انسانی معاشروں کی تاریخ کے حوالے سے، جہاں سے انسان کا نہ صرف علم و فکر تشکیل پایا ہے اسی سے آگے انسانی زندگی میں نیکی اور بدی کے تصور نے جنم لیا ہے، اسی سے انسانی ضمیر کے نے وجود لیا ہے، اسی کے اندر خیر و شر کے تصور میں اور خیر و شر میں امتیاز کا جو پورا ایک شعور ہے اس نے جنم لیا ہے. اس ساری تاریخ میں اور تاریخ کے ہر ہر مرحلے پر کبھی بھی خدا کا انکار انسان افورڈ بھی نہیں کر سکا، اور انسانی تاریخ میں خدا کے وجود کا یعنی وجود باری تعالیٰ کا انکار کبھی ایگزسٹ نہیں کرتا رہا. اور ضرورت مذہب یہ بھی ہمیشہ تسلسل کے ساتھ اس کا احساس، اس کا اقرار موجود رہا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ کہیں مذہب کا تصور یا خدا کی ہستی کا تصور یا خالق کائنات کا تصور
وحدہ لا شریک کا تصور، کہیں اس کا تصور آپ کو دھندلا نظر آتا ہے؟ میں ہزار ہا سال کی انسانی علم اور فکر اور فلسفے کی تاریخ میں مختلف زمانوں کی بات کر رہا ہوں، کہیں دھندلا نظر آئے گا، کہیں قدرے اجلا نظر آئے گا، چونکہ ہم اس پوری گفتگو میں ان لوگوں کے ساتھ بحث کر رہے ہیں، ان فلسفیوں کے ساتھ، انسانی علم و فکر کے ان بانیوں بانیان کے ساتھ، فاؤنڈرز کے ساتھ، جو بطور فلسفی مغربی دنیا میں اینشنٹ ہسٹری میں، اینشنٹ فلسفی میں معروف ہیں. وہ مذہبی رہنما نہیں تھے، نہ وہ پیغمبر تھے، نہ وہ رسول تھے، نہ وہ نبی تھے، اور نہ وہ پیغمبروں رسولوں اور انبیاء کے شاگرد تھے، ان کے صحابی تھے، ایسا بھی نہیں تھا. یعنی ڈائریکٹ انبیاء علیہ السلام اور رسول اعظام کے ریسیپینٹ نہیں تھے، ان سے علم لینے والے نہیں تھے، براہ راست ان کی صحبت میں نہیں بیٹھے تھے، آسمانی وحی کی ہدایت ان سے ڈائریکٹلی نہیں لی تھی جس طرح صحابی اپنے نبی سے لیتے ہیں، شاگرد اپنے استاد سے لیتے ہیں، نہیں، یہ ٹوٹلی ایک ڈیفرنٹ چینل تھا جو انڈیپینڈنٹلی آزادی کے ساتھ، اپنے ایک الگ تشخص کے ساتھ، الگ وجود کے ساتھ ارتقا پذیر تھا، اس میں ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. تو ہم اس پر گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی کسی مرحلے پر وجود باری تعالیٰ کا انکار نہیں ہے، اور مذہب کے وجود کا اور ضرورت کا انکار نہیں ہے. جیسا کہ میں نے کہا، یہ بات الگ ہے کہ کہیں آپ کو وہ وجود اور اس کا تصور دھندلا نظر آتا ہے، کہیں قدرے اجلا نظر آتا ہے، کہیں درست ہے، کہیں غلط ہے، کہیں وہ تصور مبہم ہے، کہیں واضح ہے، کہیں وہ تصور وحدانی ہے یعنی توحیدانہ ہے، کہیں مشرکانہ ہے، کہیں کلیئر ہے، کہیں اس میں مکسچر ہے، خلط ملط ہے. کیوں ہے؟ میں نے واضح کر دیا کہ ہم مذہب کی تاریخ کو ڈسکس ہی نہیں کر رہے، اور اگر آپ کو تصور بالکل واضح چاہیے تو وہ تو مذہب دیتا ہے. اگر آپ کو بالکل کلیئر، کیٹیگوریکل، سیلف ایویڈنٹ، ان ایمبیگوس تصور چاہیے تو وہ تو وحی ربانی سے ملتا ہے، وہ تو پیغمبر سے، وہ رسول سے، وہ نبی سے ملتا ہے. اور ہم اس پوری گفتگو میں چونکہ انبیاء کی بعثت کو اور مذہب کی ضرورت کو اور وحی آسمانی کو اور اللہ کے وجود کو ہم تو ڈسکس کر رہے ہیں، اس کو ثابت کر رہے ہیں غیر مذہبی دلائل سے، مذہب کی دلیل سے نہیں. تو لہٰذا جب غیر مذہبی دلائل سے ثابت کر رہے ہیں تو ہماری کنسنٹریشن انسانی معاشروں کی تاریخ پر ہے، انسان کے ضمیر پر ہے، انسان کے انڈیپینڈنٹ تھاٹ کے پروسیس پر ہے، اس کے فکر کے ارتقاء پر ہے، اور ان فلسفیوں پر ہے جنہوں نے انسانی فکر اور انسانی تھاٹ کو مذہب سے ہٹ کر اپنے طریقے سے تشکیل دیا، کہ وہاں بھی انکار مذہب نہیں ہے. وہ بھی ہر دور میں ان کی تحریروں میں، ان کی تھاٹس میں، ان کے آئیڈیاز میں، ان کی تعلیمات میں، ان کے فلسفوں میں، ہر جگہ ملتا ہے کہ انہوں نے مذہب سے رہنمائی لی ہے، انبیاء سے رہنمائی لی ہے، آسمانی وحی سے رہنمائی لی ہے. پھر چونکہ خود انبیاء نہیں تھے اور انبیاء کے براہ راست شاگرد نہیں تھے، اور وہ انڈیپینڈنٹ ایک انٹلیکچوئل تھاٹ کا جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے سفر کا حصہ تھے، لہٰذا معاشرے بھی اثر انداز ہو رہے تھے، وقت کی سیاست بھی اثر انداز ہو رہی تھی، معاشی سماجی حالات بھی اثر انداز ہو رہے تھے، ان کی اپنی شخصیتوں کے بھی اپنے انفلوئنسز تھے، سوسائٹی کے بھی انفلوئنسز تھے، جس جس دور میں ہوئے، جس جس علاقے میں ان کے انفلوئنسز بھی تھے، اس سے چیزیں گڑ مڑ ہوتی ہیں، چونکہ وہ اپنے طریقے سے اپنے فکر کو بڑھا رہے ہیں. مگر ایک بات جس کے اوپر کنسنسز ہے، جس میں اختلاف کی اور انکار کی گنجائش ہی نہیں ہے، وہ یہ ایک تصوراتی تسلسل ہے وجود باری تعالیٰ کا، ضرورت مذہب کا، اثبات مذہب کا،
ایک تصوراتی تسلسل ہے، ایک اعتقادی تسلسل ہے، اس کا انکار ہمیں انسانی تاریخ کے کسی زمانے میں نہیں ملتا۔ یہ دلیل ہے کہ کس طرح اللہ کے وجود پر ایمان اور مذہب کی ضرورت اور مذہب پر ایمان انسان کی خلقت میں ہے، انسان کی فطرت میں ہے، انسان کے ضمیر میں ہے، انسانیت اس سے تشکیل پائی ہے، انسان کی تاریخ اس سے تشکیل پائی ہے۔ تو جیسے میں نے پہلی دلیل میں عرض کیا کہ جس طرح ہر علم و فن کے اور زبان و ادب کے اور لغت کے اور زندگی کے سماجی ضابطے اور ساری چیزوں میں کچھ مسلمات ہیں، زندگی کے سماجی پہلوؤں میں، معاشرتی پہلوؤں میں، علمی اور فنی پہلوؤں میں، زبانی اور ادبی پہلوؤں میں، ہر ایک میں کچھ ضابطے ہیں، قواعد ہیں، کچھ قدریں ہیں، وہ مسلمات ہیں، اور وہ مسلمات ان میں ارتقاء ہوتا رہا ہے، مگر پوری انسان کی تاریخ خود اس کے اوپر دلیل ہے۔ تو اسی دلیل میں سے یہ دلیل ہم لے رہے ہیں۔ اس حوالے سے پچھلی نشست میں جو گفتگو کی مغربی فلسفے کی قدیم تاریخ پر، ہم جدید تاریخ پر بھی آئیں گے بعد ازاں، مگر قدیم تاریخ پر جب بات کی جو اینشنٹ فلسفی ہے، تو اس میں ہم نے تین فلسفیوں کا یونان کے زمانے میں تذکرہ کیا، سوکریٹس کا، جس کو سقراط کہتے ہیں اردو میں، اور پھر پلیٹو کا، جس کو افلاطون کہتے ہیں، اور پھر ارسٹوٹل کا، جس کو ارسطو کہتے ہیں۔ تو ان تین کا ذکر ہو گیا، اور آج میں اس سے آگے کی گفتگو کرنے والا تھا، اور وہ ہیلینسٹک پیریڈ شروع ہوتا ہے یونان کی تہذیب میں اور ثقافت کی تاریخ میں اور یونان کے فلسفے کی تاریخ میں، ہیلینسٹک پیریڈ آج گفتگو اس کی شروع کرنے والا تھا، لیکن مجھے اچانک خیال آیا کہ ایک زمانہ سقراط، افلاطون اور ارسطو سے پہلے کا بھی ہے۔ اگر ہم آگے چلے گئے ہیلینسٹک پیریڈ میں، تو پھر اس سے کے بعد اگلے زمانوں میں، اگلے عہدوں میں، اگلے دوروں میں ہم اپنی گفتگو داخل کر لیں گے، تو اس سے قدیم تر زمانہ رہ جائے گا۔ سو میں نے چاہا کہ میں سوکریٹس، پلیٹو اور ارسٹوٹل سے پہلے کا جو زمانہ ہے، قبل سقراط، قبل از افلاطون، قبل از ارسطو، وہ جو زمانہ ہے انسانی معاشروں کا اور فلسفے کے وجود کا اور انسانی تصورات کا، انسانی افکار کا، انسانی تاریخ کا، تو پہلے تھوڑا اس کو کھنگال لیں۔ تو یہ گریک سیولائزیشن، یعنی یونانی تہذیب و ثقافت اور یونانی فلسفہ اور یونانی سائنس کے ارتقاء سے پہلے کا زمانہ ہے۔ تو اس سے بھی دلیل اخذ کر لیتے ہیں، تو یہ چیز ایک فاؤنڈیشن کے طور پہ ذہن میں رکھ لیں، ایک بنیاد کے طور پہ، کہ اس سے قبل بھی اسی طرح مذہب کا تصور، جیسے میں نے پہلے عرض کیا ہے، اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھ لیں، وہ گائیڈنگ پرنسپل ہے۔ اس سے پہلے بھی موجود تھا مذہب کا تصور، اور اس کے بعد بھی تھا، جیسے بعد میں ہے ویسے پہلے بھی تھا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب سے انسان کی تاریخ کا علم ہوا ہے انسان کو، اپنی تاریخ کا، ہسٹورک پیریڈ ہے۔ اب پری ہسٹورک پیریڈ کی تو بات کر کوئی نہیں سکتا، جب سے ہیومن ہسٹری شروع ہوئی ہے اور ہیومن ہسٹری کے ریکارڈز اویلیبل ہیں اور انسانی معاشرے، انسانی تہذیب اور انسانی ثقافت کے ٹریسز، نشان ملتے ہیں، جہاں سے ملتے ہیں وہیں سے مذہب کا نشان بھی ملتا ہے، ایگزیکٹلی ایک وقت سے، اور وہیں سے وجود باری تعالیٰ پر اعتقاد کا نشان بھی ملتا ہے۔ اب یہ جو میرے بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، نوجوان نسل ہے، جن کی خاص طور پہ یہ ضرورت ہے یہ موضوع، اب یہ ان کے سوچنے کا کام ہے کہ کس نے انکلکیٹ کیا ہے انسان کی فکر میں، اس کی سوچ میں، اس کے شعور میں، یہ کہاں سے آیا ہے یہ تصور کہ نہ کبھی بعد میں منقطع ہوا ہے، نہ پہلے اس کا وجود ڈس اپیئر ہوا ہے، جب سے انسان کا ریکارڈ ہے، انسانی معاشرے کا، تہذیب اور ثقافت کا، تب سے مذہب کا اور وجود باری تعالیٰ کے اعتقاد کا بھی ریکارڈ ہے، پری ہسٹورک ٹائم سے آ رہا ہے، اس وقت سے آ رہا ہے جس وقت کا ریکارڈ بھی اویلیبل نہیں ہے۔
لہذا یونان کی تہذیب سے جو قبل کا زمانہ ہے وہ جب اس میں تھوڑا ہم ذکر کرتے ہیں تو وہ دو تہذیبیں اس سے قبل ملتی ہیں جہاں سے انسانی معاشروں کی تاریخ جو معلوم تاریخ ہے جس کے ریکارڈز اویلیبل ہیں وہ شروع ہوتی ہیں. ایک ایجپٹ ہے اور ایک میسوپوٹیمیا ہے. مصر کی تہذیب کا دور ہے اور اس کے ساتھ ہی بابل کی تہذیب کا دور ہے. بابل آپ کو معلوم ہے عراق کی سرزمین ہے, یہ قدیم نام ہے, اور اس کا جو کیپیٹل تھا بابل میسوپوٹیمیا. اس وقت جب آپ بغداد سے مصر, تو وہ بھی قاہرہ سے لے کے آگے تک وہ مختلف شہر ہیں, وہ ان کے آثار کھنڈرات آج بھی موجود ہیں, اور اسی طرح نمرود کے آثار اور کھنڈرات وہ بھی موجود ہیں جہاں سیدنا ابراہیم علیہ السلام آئے ہیں. تو بغداد سے جب کربلا مولا کی طرف اور نجف اشرف کی طرف جاتے ہیں تو کوفہ سے ایک سڑک الگ نکلتی ہے, وہ پھر بابل کی طرف جاتی, بیبیلونین پیریڈ ہے وہ. میسوپوٹیمیا بھی کہتے ہیں, بیبیلونین پیریڈ بھی کہتے ہیں بابل کا. یہ دو زمانے قبل کے ہیں. تو ان زمانوں میں بھی یہ یونان کی تہذیب کے ارتقاء یا ترقی پانے سے قبل کے زمانے ہیں, اور یہ دونوں مور اور لیس ساتھ ساتھ ہیں. بہت آگے اگر ان کی اوریجن کی طرف چلے جائیں تو پروبیبلی میسوپوٹیمیا بابل کی, عراق کی جو وہ تاریخ ہے وہ اور قدیم تر ہے, سب سے قدیم ہے, مصر کی اس کے بعد ہے. مگر بہر صورت جب مصری تہذیب کے ماہرین سے بات کرتے ہیں تو وہ اپنی قدامت کا کلیم کرتے ہیں. تو ساتھ ساتھ زمانوں میں دونوں تہذیبیں چلی ہیں, اور ان کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں گرد و نواح وہاں بھی, تو ان تہذیبوں میں بھی مذہب کا تصور موجود ہے. اب آئیڈینٹیفیکیشن غلط ہو رہی ہے, جو میں نے آپ کو کہا کہیں دھندلا ہے, کہیں اجلا ہے, کہیں غلط ہے, کہیں صحیح ہے, کہیں واضح ہے, کہیں مبہم ہے, کنفیوژنز ہیں, کہیں خلط ملط ہے, یہ چیزیں موجود ہیں. کہیں وہ توحیدانہ ہے, کہیں مشرکانہ ہے. مگر یہ ہر دور میں آپ کو ضرورت واضح نظر آ رہی ہے کہ مذہب کا اقرار رہا ہے, مذہب کا وجود رہا ہے, اور خدا کے وجود کا اقرار کرتے رہیں, اس کی تشخص میں یا تشخیص میں, اس کی معرفت میں, اس کی پہچان میں, اس کے جاننے میں کوتاہیاں ہوئی ہیں. اسی لیے جہاں ٹھوکر کھائی ہے انسان کے علم اور فکر نے, یا اس میں کوئی مشرکانہ عقائد کا اضافہ ہوا ہے, غلبہ ہوا ہے, تو وہیں انبیاء علیہ السلام کو بھیج دیا اللہ پاک, وہیں اپنے رسولوں کو بھیجا ہے, وہیں نبیوں کو بھیجا ہے, وہیں پیغمبروں کو بھیجا ہے, وہیں آسمانی وہی نے آ کے ان کی اصلاح کی ہے. جو تہذیب ہے یونان کی, اس نے جو اضافہ کیا بابل کی بیبیلونین سولائزیشن اور ایجپشن سولائزیشن پر, وہ میتھمیٹکس کا, سائنس کا اور فلسفی کا. پراپر یہ تین جو ڈسپلنز ہیں یہ پہلے دور میں باضابطہ اس شکل میں نہیں ہیں. تو جو گریک سولائزیشن ہے یونان کی تہذیب نے یہ اضافہ کیا ہے, میتھمیٹکس کا اضافہ کیا ہے اس میں, سائنس کا اور فلسفی کا, اکٹھا ایک ہی وقت میں تینوں چیزوں کو شروع کیا ہے. لیکن مذہب, اس کی تاریخ میں تینوں تہذیبیں شریک ہیں. مذہب یونان میں بھی اس کی تہذیب کے اور اس کے فلسفے میں بھی ہے, مذہب ایجپٹ کی تہذیب اور اس کے فلسفے میں بھی ہے, اور مذہب عراق اور بابل کی تہذیب اور اس کے فلسفے میں بھی ہے. اس کا انکار کہیں نہیں ہے, وہ کہیں ڈسپیئر نہیں ہوتا. فلسفہ جو ایڈ ہوا ہے جا کر, اور اس کے ساتھ پھر سائنس اور میتھمیٹکس آگے آئے ہیں, اس کی تاریخ جو ٹریس ہوتی ہے تو یہ یونان کے پیریڈ میں 585 سن 585 585 بیفور کرائسٹ بی سی, اس میں تھیلز نامی ایک شخص آئے, اس کو فلسفے کا بانی قرار دیا جاتا ہے کہ فلسفے کو وجود ملا ہے تھیلز کے افکار و نظریات اور اس کی تھاٹس اور اس کی ایفرٹ سے. گویا وہ پہلا شخص ہے, فاؤنڈنگ فادر ہے. اب یہ وہ پیریڈ ہے جو میں نے آپ کو بتایا, سقراط, افلاطون اور ارسطو سے پہلے کا پیریڈ ہے, سوکریٹس, پلیٹو اور ارسٹوٹل سے پہلے کا.
فلسفے کا دور اس وقت سے شروع ہو رہا ہے. اس وقت ایک سورج گرہن ہوا ہے, اکلپس ہوا ہے, یہ 585 میں. اس نے اس کی نشاندہی کی تھی, پریڈکٹ کیا تھا کہ اس تاریخ کو سورج گرہن ہوگا. اس سے تعین کیا ہے کہ تھیلز کا زمانہ حیات یہ تھا, کہ اس سورج گرہن کی پیشن گوئی کرنے والا وہ شخص ہے. اور یہ ایسٹرانومرز نے, پھر ماہرین فلکیات نے اس حوالے سے اس کا زمانہ, اس کا تعین کیا ہے. اور پھر فلاسفی آف سائنس جو واضح طور پر شروع میں سیپریٹ نہیں تھے, اکٹھی تھی, بعد ازاں یہ شعبے بالکل سیپریٹ ہو گئے, مگر فلسفہ اور سائنس شروع میں اکٹھے تھے. تو وہ ان کی پیدائش ایک ہی وقت میں ہوئی ہے. تو تھیلز فلاسفر بھی ہے, فلسفی بھی ہے, اور یہ سائنسدان بھی ہے, چونکہ سورج گرہن کی پیشین گوئی کر رہا ہے, تو اسٹرانومر بھی ہے. تو یہ بن جاتا ہے زمانہ 6ویں صدی قبل مسیح کا, لگ بھگ 500-600 سال قبل کا زمانہ, جبکہ لکھائی کا علم کو وجود دینا اور اس کا اظہار کرنا وہ کوئی 4000 سال قبل مسیح میں اس کے ریکارڈ ثابت ہے. 4000 سال قبل مسیح, ایجپٹ کی تہذیب میں, مصر کی تہذیب میں. تو یہ جو رائٹنگ ہے, لکھنا, یہ ایجاد ہوئی 4000 سال قبل مسیح. اور اسی طرح بابل میں بھی, میسوپوٹیمیا میں بھی ایجاد ہوئی. تو بابل کے اندر بھی اس زمانے کی لکھی ہوئی تحریریں, وہ تحریروں کی شکل آگے بیان کرتا ہوں. اس وقت جو تحریریں تھیں وہ اظہار کرتے تھے لکھائی, تصویریں بنا کر. اس وقت حروف الفابیٹس نہیں تھے, جس چیز کو بیان کرتے تھے اس کا بیان اور اظہار کرتے تھے تصویروں کی شکل میں. تو اس وقت کے ریکارڈز جو ہیں وہ بشکل تصاویر ہیں. تو وہ بعد ازاں وہ تصاویر پھر آگے چلتے چلتے, اور یہ تصاویر آگے ڈیولپ ہو کے آج تک اسی کی اصل چائنا کے لکھائی کے نظام میں چلی آ رہی ہے. چائنا نے برقرار رکھا ہے آج تک. وہاں اے بی سی ڈی نہیں ہیں, یہ الفابیٹس نہیں ہیں, وہ آج بھی اسی طرح اظہار کرتے ہیں. اور پھر فار ایسٹ تک آگے جب جاپان تک چلے جاتے ہیں تو وہ تصور اسی طرح فار ایسٹ میں پریویل آج بھی کر رہا ہے. ویسٹرن ورلڈ میں, یورپ میں بڑھتے بڑھتے پھر یہ جو اظہار کا تصور تھا لکھائی میں, تصویروں سے بڑھ کے پھر الٹیمیٹلی الفابیٹس میں آ گیا ہے. جیسے ہمارے ہاں الف با تا, الف بے تے وغیرہ ہے, انگلش میں اے بی سی آ گئے, الفابیٹس بن گئے. مگر اظہار معافی ضمیر کے لیے تحریر میں لانا, لکھنا, خواہ اس کی شکل تصویروں کی ہو یا الفابیٹس کی ہو, لکھائی کرنا, بنانا, اور قلم کے ذریعے لکھ کر اظہار کرنا اپنے عقائد کا, نظریات کا, افکار کا, اپنی گفتگو کا, مختلف چیزوں کا بیان کرنا, تو وہ 4000 سال قبل مسیح اس کے ریکارڈز ہیں. تو جب وہ ایجپشنز میں بھی ہیں, اور میں نے بتایا کہ میسوپوٹیمیا میں بھی ہیں, سو ان تصویروں کو جو بنایا جاتا تھا, ان تصویروں سے مذہب کے وجود کا ثبوت ملتا ہے, وجود خدا کے اشارے ملتے ہیں. اور وہ مذہب کے جو عقائد تھے اور جو بلیو کرتے تھے, جنہیں پریکٹس کرتے تھے, وہ تصویریں بولتی ہیں کہ یہ وجود مذہب پر عقیدہ رکھنے والے اور خدا کے وجود کا اقرار کرنے والے. اور پھر اس زمانے میں, حالانکہ جو ایجپشنز تھے وہ موت اور موت کے بعد کی جو زندگی ہے اس پر بھی عقیدہ رکھتے تھے, موت کے بعد کی زندگی پر بھی, حیات بعد الموت پر بھی. اب صاف ظاہر ہے حیات بعد الموت, یہ زندگی, یہ فلسفہ اٹ سیلف ایک انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ کے سفر میں خود کریٹ نہیں کر سکتا, انسانی ذہن خود کریٹ نہیں کر سکتا, چونکہ وہ اس کے سینسول پرسیپشن سے بھی باہر ہے اور اس کے انٹلیکچوئل کنسیپشن سے بھی باہر ہے. یہ جو چیز داخل ہوئی ہے حیات بعد الموت, یہ اس زمانے میں بھی جہاں سے بھی لیا ہے, انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات سے لیا ہے, چونکہ اس کا ثبوت کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ جس زمانے کی ہم بات کر رہے ہیں, میسوپوٹیمیا کی سیولائزیشن کا, بیبیلونین سیولائزیشن کا, جب جس زمانے کا ذکر کر رہے ہیں نمرود کا, وہی تو سامنے ابراہیم علیہ السلام کھڑے نظر آ رہے ہیں.
ٹریس کرنے کے لیے بتا رہا ہوں، ٹریس کرنے کے لیے کہ یہ دخل حیات بعد الموت کا 4000 سال قبل کی جو تاریخ ہے قبل مسیح کی، وہ کہاں سے آ گیا ہے؟ ایجپشنز میں آیا ہے، کہاں سے آیا ہے؟ تو میں تو اس سے پہلے کی طرف جایا، میسوپوٹیمیا میں جا رہا ہوں، بابل کے اندر، جہاں ادھر نمرود ایک اکائی ہے معاشرتی سربراہ کی، سیاست کے ہیڈ کی سیاست میں، وہاں سامنے ابراہیم علیہ السلام کھڑے نظر آ رہے ہیں، وہاں وہ آگ جلاتا دکھائی دے رہا ہے، تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام حسبن اللہ ونعم الوکیل پڑھ کر آگ میں جاتے نظر آ رہے ہیں، وہاں وہ اپنے پال یعنی پرورش دینے والے چچا کو، جسے عرف عام میں باپ کہتے تھے، اس کو شرک چھوڑنے کی تعلیم دیتے نظر آ رہے ہیں، وہاں وہ ابراہیم علیہ السلام ہی تو کہتے نظر آ رہے ہیں سورج کو دیکھ کر کے، دیکھو کیا یہ رب ہو سکتا ہے، شاید یہ ہو، اس کے ذہن کو جھنجھوڑ رہے ہیں، چونکہ وہ مذہب کو مانتا ہے، مذہب کا انکاری نہیں ہے، مگر وہ خود کو خدا کا نمائندہ، خود کو خدا کہہ رہا ہے، مذہب ایگزسٹ کرتا ہے تو اس کے تصور میں ضرورت ہے کسی خدا کی، اور میں آگے بیان کروں گا پھر خدا کے وجود ہیں، ہر شہر کے خدا بنے ہوئے ہیں، الگ الگ چھوٹے چھوٹے خدا ہیں، اور ان خداؤں کا ایک بڑا خدا ہے، تو خداؤں کا ایک تصور ہے، اس کو میں نے کہا مشرکانہ تصور، مگر مشرکانہ تصور میں جب آپ نے شرک کو نکال دیا تو توحیدانہ تصور رہ گیا، وحدانی تصور، تو وہ کہیں سے تو آیا ہے نا، جو بعد میں خلط ملط ہو گیا ہے، اس کی پیورٹی برقرار نہیں رہی، جہاں پیورٹی برقرار نہیں رہی وہیں اللہ پاک نے کسی نبی کو بھیج دیا، رسول کو بھیج دیا، وہیں وہی آ گئی ہے اصلاح کرنے کے لیے، تو وہاں ابراہیم علیہ السلام نظر آ رہے ہیں اور اس کو دکھا رہے ہیں کہ یہ جو طلوع ہو رہا ہے اور غروب ہو گیا یہ خدا نہیں ہو سکتا، دراصل اس کی طرف اس کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ تمہاری پیدائش ہے اور موت بھی ہوگی، باقی انسانوں کی طرح تم خدا نہیں ہو سکتے، یہ چاند ابھرا ہے ڈوب رہا ہے، تو جو ڈوب رہا ہے وہ خدا نہیں ہو سکتا، سو تمہاری زندگی کا سورج بھی کہیں ڈوبے گا، تمہاری زندگی کا چاند بھی ڈوبے گا، ستارہ ڈوبے گا، سو تم خدا نہیں ہو سکتے، خدا تو وہ ہو سکتا ہے کہ جو نہ پیدا ہوا نہ کبھی ڈوبے گا، تو ابراہیم علیہ السلام تو سرمن لیکچر دیتے نظر آ رہے ہیں، تو ابراہیم علیہ السلام نے جب ٹکر لی ہے تو یاد رکھ لیں وہ انکار خدا یا انکار مذہب کے فلسفے یا فکر اور نظریے سے ٹکر نہیں لے رہے، وہ نظریے شرک سے ٹکر لے رہے ہیں، یعنی توحید کا مذہب کا تصور ادھر بھی ہے، مذہب کا تصور ادھر بھی ہے، ادھر ابراہیم علیہ السلام جو تصور دے رہے ہیں وہ مبنی بر توحید ہے، وحدانی تصور ہے، اور نمرود جس تصور کا نمائندہ ہے اور جس کو ہیڈ کر رہا ہے وہ مشرکانہ تصور ہے، وہ آلودہ تصور ہے، غلط تصور ہے، مس گائیڈڈ ہے، انکار مذہب نہیں ہے، تو وہ پھر ابراہیم علیہ السلام نظر آتے ہیں، اور اگر مصر میں موت کے بعد زندگی حیات بعد الموت نظر آتی ہے اور مذہب کا تصور 4000 سال قبل مسیح بھی نظر آتا ہے اگر مصر میں، تو اگر کوئی پوچھے کہ ٹریس کریں کیوں نظر آتا ہے، یعنی کوئی یہ کہے کہ سوال کو صرف چھوڑ نہ دیں، میں اپنے بیٹے بیٹیوں پہ چھوڑ نہیں دیتا کہ وہ سوچتے پھریں کہ وہ کہاں سے ڈر کر آیا ہے، کہاں سے داخل ہوا ہے، نہیں وہ جگہ بتا دیتا ہوں کہاں سے داخل ہوا ہے، یہ وہی مصر ہے جہاں یوسف علیہ السلام کھڑے ہیں تخت پر بیٹھے نظر آ رہے ہیں، اللہ کے نبی، اللہ کے پیغمبر، یہ وہی مصر تو ہے، اور یوسف علیہ السلام کون ہیں؟ وہ ابراہیم علیہ السلام کے پڑپوتے ہیں، ان کے گریٹ گرینڈ سن ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے دو صاحبزادے ہیں، ایک اسماعیل علیہ السلام ہیں جن کی لڑی سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں، اور دوسرے صاحبزادے ان کے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام ان میں سے بنی اسرائیل آئے ہیں، اسحاق علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں سیدنا یعقوب علیہ السلام، اور ان کے صاحبزادے ہیں سیدنا یوسف علیہ السلام، تو گریٹ گرینڈ سن ہیں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے، تو وہ ادھر مصر کے تخت پر منسٹیریل پوزیشن پہ بھی بیٹھے نظر آ رہے ہیں، اور وہ پیغمبر ہیں، تو وہ اس وقت کے مشرکانہ تصور سے ٹکر لے رہے ہیں، تو اگر پوچھیں کہ وہاں حیات بعد الموت کا تصور کہاں سے آ گیا، بھائی یوسف علیہ السلام سے آ گیا، بات بڑی سادہ ہے، تو سمجھانا مقصود یہ ہے خواہ کوئی انسانی معاشرہ تھا کسی دور کا، وہ تصور مذہب سے خالی نہیں رہا، ہر جگہ تصور مذہب ہے، اگر آپ ٹریس کرنا چاہیں آیا کہاں سے، تو پہلے فیز پر کہیں گے اس کے فلسفی اس کو مانتے تھے، اس معاشرے کے سب بڑے مانتے تھے، اس معاشرے کے پولیٹیکل لیڈر بھی مانتے تھے، الگ بات ہے کہ مس یوز کرتے تھے اس اتھارٹی کو،
ایکسپلائٹ کرتے تھے اتھارٹی کو، مذہبی رہنما بھی اس دور کے ایکسپلائٹ کرتے تھے اتھارٹی کو، ٹیمپل بھی ایکسپلائٹ کرتے تھے، رولر بھی ایکسپلائٹ کرتے تھے. ایکسپلائٹیشن ایک الگ چیز ہے، مس یوز کرنا ایک الگ چیز ہے. ہم بات صحیح یوز اور مس یوز کی نہیں کر رہے، ہم بات اس کی ایگزسٹنس کی کر رہے ہیں کہ وہ عقیدہ موجود ہے، اس کی ضرورت موجود ہے. تو جہاں وہ مس گائیڈ ہوئے ہیں وہاں اللہ پاک نے اپنے پیغمبر بھیج دیے. اور اسی طرح جب ایجپٹ میں دیکھتے ہیں، خواب بابل میں، بیبیلونیا میں دیکھتے ہیں، تو وہاں اس زمانے میں جو فرٹیلیٹی کلٹ کے طور پہ اوریجنلی مذہب نظر آتا ہے، یعنی زمین کا اشارہ کرتے ہیں تو اس کے اندر خدائی اثرات کو اشارہ کرتے ہیں تو اس کو فیمیل کا نمائندہ یعنی دیتے ہیں، اس کو کیپشن آسمان کو میل قرار دیتے ہیں. اس مذہب کے تصور میں ایک میل اور فیمیل کا کنسیپٹ ہے. اس وجہ سے خواہ بابل تھا خواہ مصر تھا، ہر جگہ زمین کو چونکہ فیمیل بنایا ہے تو زمین کے ساتھ کسی نہ کسی کو گریٹ مدر کا تصور اٹیچ کیا انہوں نے. یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہے بھٹکا ہوا تصور، میں تو پوری تاریخ بتا رہا ہوں. اسی بھٹکے ہوئے تصور کو درست کرنے کے لیے انبیاء علیہ السلام آتے رہے ہیں. ہم بحث کر رہے ہیں، خواہ وہ بھٹکتے رہے، لوگ تشخیص میں بھٹکتے رہے، معرفت میں بھٹکتے رہے، پہچان میں بھٹکتے رہے، ڈائگنوسز میں بھٹکتے رہے، آئیڈینٹیفائی کرنے میں بھٹکتے رہے، اس کو کلیریفائی کرنے میں بھٹکتے رہے، ڈیفائن کرنے میں بھٹکتے رہے. بھٹکنا انسان کی تاریخ کا، اس کے علم و فکر کا حصہ رہا ہے، اور اسی کی اصلاح کے لیے، ہدایت دینے کے لیے تو انبیاء آئے، وہی آئی، پیغمبر اور رسول آئے. انسان بھٹکتا ضرور رہا، مگر غلط یا صحیح ہر دور میں مذہب کا اقرار برقرار رہا، وجود باری کا، خدا کے وجود کا اقرار، اس کا عقیدہ برقرار رہا. خواہ وہ کسی غلط شے کو بنا دے، پکڑ لے، خواہ وہ درست سمت چل پڑے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی مذہب سے رہنمائی ان کو ملی اتنا درست ہو جائے گا، جتنی نہیں ملی دور رہے اتنا. کتنا کرپشن آئی، گدلہ پن آیا، اور وہ گدلے پن لوگوں کے غلط افکار سے بھی داخل ہوتے تھے، اور حکمرانوں کے مفادات کی وجہ سے بھی داخل ہوتے تھے، اور عقل اور فکر کی غلطی کوتاہی کی وجہ سے بھی داخل ہوتے، مذہبی رہنماؤں کے مذہبی مفادات ایکسپلائٹیشن کی وجہ سے بھی داخل ہوتے، اتھارٹی کی بیک گراؤنڈ تھی، اتھارٹی کی وجہ سے بھی اس کو مس انٹرپریٹ کرتے تھے. یہ مس یوز کرنے، مس انٹرپریٹ کرنے، ایکسپلائٹ کرنے کے بہت سے عوامل رہے. انہی کے خلاف انبیاء ٹکر لیتے رہے کہ انسان ان عوامل کی وجہ سے بھٹک نہ جائے، اس کو پھر صحیح راہ پہ انبیاء لگا دیتے، پھر بھٹکتا، پھر کوئی نبی آ جاتا. اور ایک ایک وقت میں کئی کئی مقامات پر، دور مختلف ملکوں میں، مختلف شہروں میں، بیک وقت کئی انبیاء آتے، پھر ان کے نمائندے جاتے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ ان کے ہاں جو بھی گدلہ تصور تھا، تو وہ زمین کے ساتھ ایک گریٹ مدر جس کی پوجا کرتے تھے، عبادت، تو عبادت کا تصور بھی رہا. یعنی یہ کنسیپٹ انسان کی فطرت میں، خلقت میں، ضمیر میں، اس کی تاریخ میں، اس کی سرشت میں ہمیشہ رہا ہے. تو صاف ظاہر ہے وہی آسمانی سے ہی اندر داخل ہوا ہے نا، کہ اس نے جھکنا ہے، کسی کے سامنے سجدہ ریز ہونا ہے، ورشپ کرنی، کنسیپٹ آف ورشپ، عبادت، کسی کو پوجنا ہے. تو کوئی پوجنے والے ہیں یہ بندے ہم، اور کوئی عبادت اور پوجا کے لائق ہے. اب یہاں تشخیص میں غلطی ہو جائے، ڈاکٹر بھی کر لیتے ہیں نا، ایک مریض کو جب دیکھتے ہیں تو ایک ڈاکٹر صحیح تشخیص کرتا ہے، علاج بھی صحیح کر دیتا ہے، ایک کچھ اور تشخیص کر دیتا ہے اور کہہ دیتا ہے تمہیں ہیپیٹائٹس سی ہے فار ایگزامپل، اس کو نہیں تھا، ایک نے ٹی بی بنا دی اور اس کو صرف انفیکشن تھی. تشخیص آج بھی غلط ہوتی ہے، اسی طرح تشخیص انسان بہت قدیم زمانے میں بھی غلط کر سکتا تھا، وہی تشخیص کو درست کرنے کے لیے تو انبیاء آتے تھے. تو گریٹ مدر کا ایک کنسیپٹ رہا ہے ہمیشہ، اس کو الگ، اور اس کی عبادت کی جاتی رہی، اس کو الگ الگ نام دیے جاتے تھے. تو اسی دور میں ایک ڈیانا بھی ایک نام تھا، گریٹ مدر، اس پوجا کے لیے، اس کی پوجا کی جاتی، تو یہ نام اس وقت بھی تھا. اور چلتے چلتے جب مسیحیت کا دور آیا، کرسچینٹی جب ٹرانسفارم، انہوں نے اسی تصور کو ٹرانسفارم کیا ورجن میری میں، ہولی میری میں،
ایک تصور چلا آ رہا تھا زمین کے ساتھ فیمیل ہونے کا اور زمین میں ایک گوڈس ایک فیمیل خدا ہونے کا اور وہ گریٹر مدر گریٹ مدر کے طور پہ، اور یہ کنسیپٹ ڈیانا اور ڈیانا سے جب ٹرانسفارم ہوا مسیحیت میں تو ورجن میری حضرت پاکیزہ مریم کا، طیبہ طاہرہ کا، ورجن میری کا تصور آیا اور ان کو انہوں نے مدر آف گاڈ کا ٹائٹل دیا۔ یہ وہی تصور ٹرانسفارم ہوا ہے مدر آف گاڈ۔ اس کے لیے مسیحیوں کے ایک زمانے میں پوری کونسل بیٹھی اور پورے ان کے جو اس وقت کے مذہبی رہنما تھے ورلڈ کے، انہوں نے کونسل کا اجلاس بلا کے مدر آف گاڈ کا ٹائٹل دیا اور اس کو لیجیٹمائز کیا، اس کو باقاعدہ قانونی مذہبی اپروول دے دی۔ اور پھر یہ تصور بھی رہا کہ جو قانون بناتے تھے جب حکمران تو لا گیور جو ہوتے تھے، تو وہ اپنی کورٹس جب مرتب کرتے، قانون کے دیوان مرتب کرتے، مینوسکرپٹ مرتب کرتے، قانونی ضابطے مرتب کرتے، تو وہ تصور کیا جاتا کہ وہ بھی گاڈ سے لیتے ہیں، خواہ وہ ایکسپلوئٹ کرنے کے لیے کر رہے ہوں۔ جیسے اس سے قطع نظر میں یہ تو بات ہم کر چکے ہیں، مگر ان کے اندر ایک نیسیسٹی تھی، ایک احساس تھا، ایک تصور تھا، چونکہ پورے معاشرے کی یہ اجتماعی کنسنسس تھا، اجماع تھا، اجتماعی طور پہ شعور تھا انسان کا۔ لہذا جب چونکہ وہ چاہتے ہیں، حکمران چاہتا ہے کہ معاشرہ اس پر عمل کرے قانون پر، اور معاشرہ خدا کو چاہتا ہے، خدا کی وجود کو چاہتا ہے، حکمران چاہتا ہے کہ میرے دیے ہوئے قانون پر جو میں کوڈ آف کنڈکٹ بنا رہا ہوں، کوڈ آف لا، اس کو انفورس کیا جائے، اس پر عمل ہو۔ معاشرہ اس سے کہیں زیادہ ضروری سمجھتا ہے خدا کے حکم کو، خدا کے لفظ کو۔ لہذا وہ حکمران کیا کرتے، وہ کہتے یہ جو کوڈ آف لا ہے یہ خدا سے لیا ہے ہم نے، یہ خدا کی ہدایات ہے، یہ خدا کا کلام، اور اس قانون کی خلاف ورزی یہ بریچ ہوگا گویا ورلڈ آف گاڈ کا، کلام الہی کا بریچ ہوگا، اور اس کو پھر گناہ کہتے، ایکٹ آف امپائٹی کا نام دیتے۔ اس طرح وہ اپنے قانون کو تقدس دیتے تھے، قانون کو تحفظ دیتے تھے، قانون کو آپ سمجھیں کہ بڑا بناتے تھے، قانون کی اہمیت اجاگر کرتے تھے، قانون کا وزن بڑھاتے تھے، اور قانون کی جو احترام ہے وہ لوگوں کے شعور میں ڈالتے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ قانون کے احترام سے بھی پہلے خدا کے الفاظ کا احترام انسان کے ضمیر میں تھا، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پہ، چونکہ انسان کا ضمیر خدا کے لفظ کو ماننا چاہتا تھا، سننا چاہتا تھا، اس پر عمل کرنا چاہتا تھا، خدا کے حکم کی اطاعت کرنا چاہتا تھا۔ سو اگر حکمران نے بھی کوئی قانون بنایا تو اس کی ضرورت تھی اپنی سیاسی ضرورت کہ وہ کسی خدا کی طرف اسے منسوب کرتا۔ دلیل میں یہ لے رہا ہوں اسٹیبلش کرنے کے لیے کہ انسانی معاشروں کے اندر یہ چیز قانون کے احترام سے بھی پہلے، مذہب کا احترام پہلے موجود تھا، اس کو پھر اب ایکسپلوئٹ کرنے کا حکمران، جیسے ڈیموکریسی بھی ایکسپلوئٹ ہوتی ہے پاکستان میں ہوتی، یہ ہر حکمران جو اس وقت بھی موجود ہیں اور جو پچھلے دور میں آتے رہے ہیں اور آتے ہیں، جو کرپشن کرتے ہیں ڈیموکریسی کے نام پر اور ان کے خلاف کوئی آواز بلند کرے کہتے ہیں ڈیموکریسی کی خطرہ ہو گیا، دھاندلی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں، اور اس کے خلاف آواز بلند کرے کہتے ہیں جمہوریت کو خطرہ ہو گیا، ملک کو لوٹ کھاتے ہیں، قتل و غارت گری کرتے ہیں، درجنوں لوگ قتل کر دیتے ہیں، کوئی ان کے خلاف احتجاج کرے کہتے ہیں جمہوریت کو خطرہ ہو گیا، کوئی ان کو دکھائے آنکھ میں سیدھے ہو کے چلو کہتے ہیں جمہوریت کو خطرہ ہو گیا، کچھ ادارے، کچھ قوتیں، کچھ لوگ جمہوریت کے خلاف سازش کر رہے ہیں، تو جمہوریت کے نام پر بھی یہ ایکسپلوئٹ ہو رہی ہے جمہوریت۔ اس طرح جب فوجی عامر آئے ہیں تو انہوں نے جو نعرے لگائے ہیں مختلف وقتوں میں، تو انہوں نے بھی پھر اپنی پاور اگر وہ نہیں کیا تو ایکسپلوئٹ کیا ہے، اگر وہ جو کہا صحیح کر دیا تو ایکسپلوئٹ نہیں کیا، اور جو کہتے ہیں وہ نہیں کر رہے اور صرف عنوان یوز کرتے، اسی کو ایکسپلوئٹیشن کہتے ہیں۔ تو اگر آپ کہیں کہ ایکسپلوئٹ کرتے ہوتی تو ایکسپلوئٹیشن ہر معاشرے میں ہوتی، کس میں نہیں ہوتی؟ ہیومن رائٹس کو ایکسپلوئٹ کرتی ہیں بڑی طاقتیں، ہیومن رائٹس مس یوز ہو رہے ہیں، ہیومن رائٹس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور پھر ہیومن رائٹس کا قتل عام کر دیتے ہیں، خود حملے کرتے ہیں، تو ہیومن رائٹس کے نام پر ہیومن رائٹس کا قتل عام ہوتا ہے۔ اس سے قبل سٹیٹ سوورنٹی ہوتی تھی کہ حاکمیت اور اقتدار اعلیٰ ریاستوں کا بڑا مقدس ہے، اسے نہیں چھیڑا جا سکتا، پھر اقتدار اعلیٰ کا ستیہ ناس کر دیا، یو این او سے پوچھے بغیر، ریاستوں سے پوچھے بغیر، اقتدار اعلیٰ ان کی سوورنٹی پر ڈائریکٹ حملے یہ لا پاس کر لیا کہ ہیومن رائٹس کو بچانے کے لیے آپ ریاستی اقتدار اعلیٰ پر بھی حملہ آور ہو سکتے ہیں، ریاستی طاقت پر
حکومت پر بھی, اس کی آزادی کو نیچے کر دیا, ہیومن رائٹس اس سے اونچے ہیں. اب دہشت گردی کا زمانہ آ گیا تو ریاستی اقتدار اعلیٰ سے اوپر ہیومن رائٹس کو بنا دیا تھا, ان کے نام پہ حملے ہوتے رہے ہیں 90s میں اور 2000 کے بعد, دو دہائیاں اسی نام پر حملے ہوئے ہیں پورے پورے بڑی بڑی طاقتوں کے دنیا میں. اب اس کے بعد دہشت گردی کا پیریڈ آیا ہے تو اب کاؤنٹر ٹیرورزم, وار اگینسٹ ٹیرر کے نام پر اب ہیومن رائٹس کی بھی پرواہ نہیں ہوتی, اب ہیومن رائٹس نیچے ہو گئے, سبارڈینیٹ ہو گئے, سیکیورٹی کی پوزیشن اوپر چلی گئی, وار آن ٹیرر کی پوزیشن اوپر چلی گئی. اب یہ الگ بحث ہے کہ کون درست کر رہا ہے اور کون غلط کر رہا ہے, کس کی جنگ درست ہے واقعی دہشت گردی کے خلاف, اور کس کی جنگ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے عنوان کے تحت خود دہشت گردی ہے, یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے. مگر ایکسپلوئٹیشن جہاں جس نے کرنی ہے وہ اپنی ضرورت کے لیے ہر دور میں کرتا ہے, کوئی قانون کے نام پہ کرتا ہے, کوئی جمہوریت کے نام پہ کرتا ہے, کوئی انسانی حقوق کے نام پہ کرتا ہے, کوئی ریاستی اقتدار اعلیٰ کے نام پہ کرتا ہے, کوئی اکنامک پروسپیرٹی کے نام پہ کرتا ہے کہ ہم معاشی استحکام کر رہے ہیں, یہ بھی ایک ہے, حالانکہ وہ معیشت کی ہڈیاں چن چن کے کھا رہے ہوتے ہیں, ملکی معیشت برباد کر رہے ہوتے ہیں کرپشن کے ذریعے, مگر کہتے ہیں معاشی استحکام. یہ تو ٹائٹلز ہیں, انسان ہے جو عیار ہے, جو مکار ہے, جو کرپٹ ہے, خواہ وہ رولر ہے خواہ وہ ریلیجس لیڈر ہے, جو کرپٹ ہے وہ ایکسپلوئٹ کرے گا, وہ بدنیت ہے ایکسپلوئٹ کرے گا. تو ایکسپلوئٹیشن ایک الگ سبجیکٹ ہے, اس سے مذہب ہو یا کوئی اور حقیقت ہو اس کے ثبوت اور عدم ثبوت پر دلیل نہیں بنتی, یہ ایک الگ فینومینا ہے. ایک چیز ایکسپلوئٹ کی جاتی ہے تو اس ایکسپلوئٹ بھی اس لیے کی جاتی ہے کہ جس تصور کو ایکسپلوئٹ کیا جا رہا ہے اس تصور کی کوئی قدر و قیمت ہے تو ایکسپلوئٹ کیا جا رہا ہے نا. اگر اس تصور کی حقیقت ہی نہ ہوتی, اس کی قدر و قیمت ہی نہ ہوتی, اس کے لیے ایکسیپٹیبلٹی ہی نہ ہوتی, اس کا احترام ہی نہ ہوتا لوگوں کے ذہنوں میں, لوگوں کے شعور میں ہی وہ چیز نہ ہوتی, تو اس کے نام سے ایکسپلوئٹ کوئی کیوں کرتا ہے, کانسیپٹ کو کیوں کرتا. جب آپ کسی چیز کو ایکسپلوئٹ کرتے ہیں تو ایکسپلوئٹیشن کا مطلب یہ ہے جس عنوان کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں وہ عنوان ایک حقیقت ہے, وہ ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کا ایک احترام ہے, اس کی ریکگنیشن ہے, اس کے لیے رسپیکٹ ہے, اس کے لیے ریسیپشن ہے, وہی جو اس کی قدر و قیمت ہے اسی وجہ سے تو آپ ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں. خواہ ایک شخص آج کل کسی پیر کے روپ میں یا کسی مذہبی رہنما کے روپ میں یا کسی شیخ اور پیر مرشد کے روپ میں اگر ایکسپلوئٹ کرتا ہے اس لیے کرتا ہے کہ روحانیت کی ایک حقیقت ہے, اس کا وجود ہے, لوگ بیلیو کرتے ہیں تو اس بیلیو کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں. پولیٹیکل لیڈر پالیٹکس کو, ہیومن رائٹس کو, سوسائٹی کے سارے پروسیس کو بیلیو کرتے ہیں کہ اس کی حقیقت ہے, وہ ایکسپلوئٹ کر رہا ہے. ریلیجن ایگزسٹ کرتا ہے, اس کی حقیقت ہے, تو کوئی ریلیجن کو ایکسپلوئٹ کرتا ہے. تو یہ تو یہ ایک الگ فینومینا ہے, ایکسپلوئٹیشن زندگی کے ہر فیلڈ میں ہے, یہ الگ چیز. میں اس سے یہ بھی اس سے یہ ثابت کر رہا ہوں کہ ایون اگر کسی نے ایکسپلوئٹ بھی کیا تو ایکسپلوئٹ کرنے کے پیچھے بھی ایک دلیل ہے کہ جس چیز کے نام پہ وہ اس کو ایکسپلوئٹ کر رہا ہے, گویا وہ چیز اگر موجود نہ ہوتی, اس کی ضرورت نہ ہوتی, اس کو ریکگنائز نہ کیا جاتا, اس کے لیے احترام نہ ہوتا, اس کے لیے لوگوں کی اٹریکشن نہ ہوتی, تو اس کے نام پر کوئی کیوں ایکسپلوئٹ کرتا, اس کی ضرورت ہی نہیں تھی ایکسپلوئٹ کرنے کی. ایک جعلی ہیرے بناتے ہیں, کوئی جعلی پتھر بناتے ہیں, جعلی ہیرے بناتے ہیں تو اس لیے بناتے ہیں کہ اصل ہیرا کہیں ایگزسٹ کرتا ہے, تبھی تو جعلی چیز بنتی ہے. اگر اصل ایگزسٹ نہ کرے تو نقل کی کیوں ضرورت پیش آئے گی, کوئی نقل کیوں کرے گا. نقل کرنا ثابت کرتا ہے کہ کچھ اصل ہے, چونکہ یہ اصل تک نہیں پہنچ سکا سو اس نے اپنا کام نقل کے ذریعے چلانا. تو یہ جب آپ آرٹیفیشل چیزیں بناتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ریئل چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں جس کی آرٹیفیشل چیزیں بنتی ہیں. گاڑیوں کے ماڈل نئے بنتے ہیں آرٹیفیشل, چائنا میں بنائیں یا کوریا میں بنائیں تو اس کا مطلب ہے کوئی جرمنی جاپان کی انگلینڈ کی بنی ہوئی اصل چیز ہے, اسی کے پھر ماڈل کو آپ نقل کرتے ہیں. زندگی کی ہر پروڈکٹ میں یہ نقل ہوتی ہے اصل کی, یہ ایکسپلوئٹیشن اسی طرح ہوتی ہے ریئلٹی کی, چونکہ اس کی اہمیت ہے. تو گویا جو دھوکہ بازی کی جتنی صنعت اور کاروبار ہے یہ خود بھی دلیل ہے اس بات کا کہ جو اصل ہے اور حقیقت ہے اس کی قدر و قیمت ہے, وہ سچائی ہے, وہ ٹروتھ ہے, اس کی رسپیکٹ ہے, اس کی ریکگنیشن ہے, اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہے.
یہ ایک فینومینا ہے جو میں نے ساتھ واضح کر دیا. اسی وجہ سے وہ بات یہاں سے چلی تھی کہ جو رولر تھے وہ پھر اپنے لا کے احترام کو سوسائٹی میں قائم کرنے کے لیے اسے کسی خدا کی طرح منسوب کرتے تھے. کیوں کرتے تھے؟ انہیں علم تھا کہ سوسائٹی خدا کو چاہتی ہے, خدا کو مانتی ہے, خدا کے حکم کو پر عمل کرنا چاہتی ہے, میرے حکم پر نہیں. سو اپنے حکم کو خدا کے حکم کے ساتھ وہ کنیکٹ کر دیتے. تو اس طرح جب سب سے قدیم ترین جو لیگل کوڈ ہے جو دنیا کے ریکارڈ میں ہسٹری میں اویلیبل ہے, قدیم ترین جو ریکارڈ اویلیبل ہے قانونی ضابطے کا یا کوڈ آف لا کا, وہ حمورابی کا کوڈ آف لا ہے. حمورابی یہ کنگ تھا, بادشاہ تھا بیبیلون کا, بابل کا بادشاہ تھا حمورابی. اس کا کوڈ آف لا جو ہے لیگل کوڈ وہ اویلیبل ریکارڈ میں قدیم ترین دنیا کا سب سے پہلا کوڈ ہے. اس کو تھوڑا سا اگر پڑھنا چاہیں تو میری اپنی ایک کتاب ہے, اسلامک پینل سسٹم اینڈ فلاسفی, میری اپنی کتاب ہے. دراصل یہ میرا پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا, میرا ڈاکٹرل تھیسس تھا, اسلامک پینالوجی اور ویسٹرن کرمینالوجی پر کمپیریٹیو اسٹڈی, یہ میرا پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا. میں نے 1985-86 میں جب ڈاکٹریٹ کی تھی لا میں, اسلامک لا میں, تو ڈاکٹریٹ کا تھیسس میرا یہ تھا سبجیکٹ, اسلامک پینالوجی یعنی اسلامک فلاسفی آف کرائم اینڈ پنشمنٹ, اور اس کی کمپیریٹیو اسٹڈی تھی ویسٹرن کرمینالوجی اور ویسٹرن سائنس آف کرمینالٹی کے ساتھ. تو اس میں میں نے ویسٹرن ہسٹری آف کرمینالوجی بھی ڈسکس کی. تو اس کے پہلے چیپٹر میں میں نے حمورابی کے کوڈ کے اوپر گفتگو کی. یہ 1985-86 میں لکھی تھی کتاب, پی ایچ ڈی کر رہا تھا اس زمانے. تو اس کو پڑھیں, ویسے حمورابی کوڈ ملتے ہیں, آپ کمپیوٹر پہ جائیں آپ کو مل جائیں گی جتنے بھی چیزیں. اور یہ 2067 سے 2025 قبل مسیح کا زمانہ ہے, 2067 سے آگے بڑھ کر 2025 BC تک کا زمانہ ہے. یہ جو بابل کے بادشاہ تھا حمورابی, اس کا ملتا ہے. تو اس نے بھی جو بابل کا سب سے بڑا خدا جس کو تصور کرتے تھے اپنے عقیدے میں, اس نے اس کو منسوب کیا کہ یہ جو سب سے بڑا خدا ہے بابل کا, اس کے لکھوائے, اس کے احکام ہیں, اس کے اشارات ہیں, اس کی ہدایت میں لکھا گیا ہے. کیوں؟ تاکہ اس کے وزن کو, اہمیت کو بڑھائے, احترام کو بڑھائے. کیونکہ معاشرہ, جیسے میں نے کہا, کسی دور میں بھی معاشرہ اللہ کے عقیدے سے دستبردار نہیں ہوا. خدا کی وجود اور مذہب کی ضرورت اس عقیدے سے دستبردار نہیں ہوا. اس وجہ سے میں نے کہا کہ وجود باری تعالیٰ کا انکار اور مذہب کی ضرورت کا انکار نہ کسی علم اور فن میں رہا ہے, نہ کسی زمانے میں رہا ہے, نہ کسی دور میں, اور نہ کسی برانچ آف نالج اور برانچ آف سائنس میں رہا ہے. ہر چیز ایک اکائی پر جا کر وحدت پر متفق ہوتے ہیں, اور وہ وحدت ہے وجود باری تعالیٰ کی, جس کے اقرار کرنے کا نام مذہب ہے. تو مذہب پر سب کا اجتماع ہے, اجماع ہے, کنسنسس ہے, ایگریمنٹ ہے. آج کی گفتگو یہاں ختم کرتے ہیں. فما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.